जो हमेशा ऊपर बैठता है ना वो नीचे नहीं बैठ सकता। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट। मेरा नाम बिलाल अब्बासी है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर मौजूद हैं। मियां नवाज शरीफ साहब को 120 की स्पीड से रिलीफ मिल रहा है अदालतों से, और नवाज से जो इसके अलावा इमरान खान साहब हैं उनको 120 की स्पीड से सजा की तरफ केसेस जा रहे हैं। इमरान खान साहब के वकील नईम हैदर पंजोता यहाँ पहुंच आए हैं, बड़े गर्म दिख रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। कैसा लगा फिर सरप्राइज आपको सर? सरप्राइज आपको कैसा लगा? और ये सरप्राइज पहली दफा थोड़ी हुआ है, ये तो 75 ईयर में पहले भी सरप्राइज इसी तरह कौम को दिए गए। और ये टाइम है अब निकलने का, बाहर आने का और अपनी हकीकी आज़ादी के लिए जो है फाइट करने का, खड़ा होने का, लड़ने का। ये टाइम नहीं है कि जो यहाँ पर ऑर्डर दिए जाते हैं उनको मान लिए जाए, जो एक सहूलतकारी की जाती है, जो एक मैच सेट किया जाता है उसके मुताबिक जो है वो कहा जाए कि ठीक है जी आमीन है, आमीन है। अब आमीन का टाइम नहीं है। कौन निकलेगा? आप वकला रह गए, लोग तो पार्टियां छोड़ रहे हैं, इंटरव्यूज दे रहे हैं, इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टीज में जा रहे हैं, वो कहते थे हमारी नस्लें इमरान खान पे कुर्बान। सर देखें, जो खौफ के बुत है ना जी, वो इंशाल्लाह टूट चुके हैं और इंशाल्लाह अवाम आएगी। ये जो खौफ की लहर बनाई गई है मुल्क के अंदर, ये लहर है, लेकिन ये लहर परमानेंट नहीं रह सकती। और इस तरह से लोगों को दबा के, उन्हें अंडर करके, उन्हें धमका के, घरों में छापे मार कर, उनको गिरफ्तार करके, उनके ऊपर केसेस बनाकर डराया नहीं जा सकता। पंजोता साहब, कैसा लगा आपको? सजा याफ्ता शख्स, कन्विक्टेड शख्स, उसको रिलीफ मिल गया सर, और नए प्रोसिक्यूटर भी बैठ गए। आमीन, हमें नहीं जरूरत मियां नवाज शरीफ साहब की। क्या कहिएगा इस पर सर? देखिए, ये एक बात तो तय होगी ना कि एक मुल्ज़िम में और मुजरिम में क्या फ़र्क है। आज वाज़ेह तौर पर ये कोर्ट में भी बात तस्लीम कर ली गई कि मुल्ज़िम को बेल नहीं मिल सकती, मुजरिम को बेल नहीं मिल सकती, मुल्ज़िम को मिल सकती है। और वो वाज़ेह तौर पर इश्तिहारी थे, अदालत से भागे हुए थे, अब्सकॉन्डर थे, बाहर गए थे, बाहर से वापस नहीं आए, 4 हफ्तों का टाइम लेकर गए थे। और आज हमने देखा कि अता तारड़ के जरिए ये दरख्वास्त दायर की गई जो कि हो ही नहीं सकती थी, जो कि एडमिट ही नहीं हो सकती थी। इसी तरह की दरख्वास्त मेरी तरफ से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इमरान खान साहब के बिहाफ पे दायर की थी, और उस वक्त ये ऑब्जेक्शन लगाया गया था कि अटॉर्नी के जरिए दरख्वास्त दायर नहीं हो सकती। और खान साहब को मजबूरन पेश जो है वो किया गया, यहाँ पर लाया गया और उन्होंने बायोमेट्रिक करवाई, बार बार करवाई, एक दफा नहीं करवाई, हर दफा वो पेश होते रहे। हालांकि वजीराबाद में उनके ऊपर हमला हुआ, हालांकि उनके ऊपर जो है वो जुडिशल कम्प्लेक्स जब वो पेश हुए तब हमला हुआ, हेलीकॉप्टर जो है वो उनका, उसके अंदर जो पेट्रोल है वो गलत डाल दिया गया, उसके साथ साथ और मुख्तलिफ जगहों के ऊपर। लेकिन उसके बावजूद, जान के खतरात के बावजूद, व्हील चेयर के ऊपर होने के बावजूद इमरान खान साहब कानून की बालादस्ती, आइन की बालादस्ती, अदालतों के हुक्म का एहतराम करते हुए पेश हुए। और मियां नवाज शरीफ साहब लंदन से स्पेशल शेरवानी बनाकर लाए हैं, जो पीएम बनेंगे तो लगाएंगे सर। इमरान खान साहब तो दूर दूर की बात है, अता तारड़ साहब कह के गए हैं आज। देखें, बात यह है कि शेरवानी वो बेशक सिलवाए रखें, वो पहन नहीं सकेंगे। हाँ, इस तरह से पहन सकेंगे कि वो शेरवानी पहन के अपनी तस्वीर एक बना लें और वो ट्विटर के ऊपर अपलोड कर दें। बतौर वजीर आजम नहीं पहन सकते और ये कह दें कि मैंने शेरवानी पहन ली है। क्या कहिएगा जिस स्पीड से आपके गुप्तान के ट्रायल चल रहे हैं इमरान खान साहब के, और आप आंसू भी आपके निकल आए कि उनको सजा होने जा रही है 14 साल की, मियां नवाज शरीफ साहब को रिलीफ मिल रहा है, ये क्या कोल और फेल में तजाद नहीं है सर? क्या इस पर आपके क्या कमेंट्स हैं? बिल्कुल जी, मुल्क के अंदर 2 कानून हैं। एक तरफ फौरन ही पटिशन जो एडमिट ही नहीं हो सकती थी उसे एडमिट किया गया और नोटिस भी हो गए, और दूसरी तरफ हमारी दरखास्तें इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पहले से लगी हुई थी जो रात को लिस्ट से कैंसिल किया गया। नैब तोशाखाना केस और नैब अलकादर ट्रस्ट केस, और इससे पहले कुछ दिन पहले इसी तरह से एक दरखास्त थी। होप ऑफ पाकिस्तान भी तो आ रही है ना, आपने देखा नहीं है ये रेड जोन भरा हुआ है? बिल्कुल, स्पाइडरमैन जो है वो आ रहा है, सुपरमैन आ रहा है, और इस वक्त वो फलस्तीन की जंग जीत के, फलस्तीन को फतह करके, कश्मीर को फतह करके आ रहा है, और अवाम उसका जो है वो भरपूर गो नवाज गो से इस्तकबाल करेगी। मियां नवाज शरीफ साहब ट्यूसडे वाले दिन अदालतों में पेश होंगे, एहतसाब अदालत में भी और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला उनको उनके खिलाफ नारेबाजी करने के लिए अदालत में आएंगे, या सुकून माहौल से मियां साहब को पेश होने दिया जाएगा जैसे इमरान खान साहब पर सजा हुई थी और अता तारड़ साहब लोग लेकर आते थे अदालतों में? देखें, ये हमारा शेवा नहीं है कि अदालतों के ऊपर इस तरह से आकर हमला किया जाए।
ایک جتھے کے ساتھ آپ اس کیس کے اندر فری کی نہ ہوں. اور آپ دیکھیں ہماری طرف سے آپ دیکھ لینا کہ کوئی بندہ جا کر کسی نے آج ناراض کوئی بات کی ہے. آج ہم بھی آئے ہیں اپنے کیسز میں تو گئی نہیں اس کورٹ میں, تو یہ کس جو ہے وہ کیس کے لیے وہاں پر تاڑاتا تھا. یہ صرف اور صرف لوگوں کو لے کر آیا اس وقت کہ عدالت کے اوپر حملہ ہو اور ایک ایسا نیا کیس بنایا جائے جو کہ عمران خان صاحب پر اور ان کے جو وکلاء ہیں اور باقی جو لوگ ہیں ان کے اوپر درج کیا جائے. جیسے ان کے وہ ہتھ کنڈے ہیں, کبھی ایف آئی آر کوئٹہ میں درج کرتے ہیں, کبھی دفعہ 144 کے اوپر ایف آئی آر درج کرتے ہیں, کبھی کوئی مقدمہ بناتے ہیں, کبھی کوئی مقدمہ بناتے ہیں. تو یہ بھی اس وقت یہی سازش تھی جو ان کی ناکام ہوئی. اور یہ جتھا لے کر گیا پاکستان تحریک انصاف یا پی ٹی آئی کا, تو کوئی لائر ایسا نہیں کرے گا کہ وہ آ کر یہ اس طرح کی کوئی حرکت کرے گا. پنجوتا صاحب, آپ کے دوست بڑے خوش تھے, مٹھائیاں تقسیم کر رہے تھے, آپ نے بھی کوئی گلاب جامن وغیرہ کھایا آج نواز شریف صاحب کے کیسز میں ریلیف ملنے کے بعد؟ دیکھیں گلاب جامن میں نے کیا کھانا ہے, یہ پوری عوام کو گلاب جامن 75 ایئر سے دیا جا رہا ہے. آپ میاں نواز شریف صاحب کو کیا دیکھ رہے ہیں ان فیوچر؟ کیا وہ بھی جیل جائیں گے اور اڈیالہ جیل میں وہ اور عمران خان صاحب میثاق جمہوریت پر سگنیچر کر کے باہر آئیں گے؟ سر ایسی ذرا بات نہیں ہے, جیل وہ ضرور جائیں گے. دوسری بات ذرا بھی ایسی نہیں ہے کہ عمران خان اس کے ساتھ رہیں گے. وہ کیوں ایک چور کے ساتھ, ایک ڈاکو کے ساتھ, ایک اشتہاری کے ساتھ جس نے ملک کا خون چوسا ہو اس کے ساتھ. آپ بھی تو اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. پہلے تو کہتے تھے اسٹیبلشمنٹ سے ہمارا کوئی تعلق نہیں, ہم کیوں مذاکرات کریں, ہم تو جمہوریت پر یقین رکھتے ہیں. رؤوف حسن اور عمیر نیازی صاحب نے پریزیڈنٹ سے بات کی اور انہوں نے کہا ہمیں بیک فٹ پر جانا چاہیے, مفاہمت کرنی چاہیے, اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات کرنے چاہیے. کیا کہیے گا اس پہ سر؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ بات جو صرف ہو رہی ہے نا وہ 90 ڈیز کے اندر الیکشن, فری اینڈ فیئر الیکشن. آپ سیاسی جماعتوں سے بات کریں. کبھی بھی آپ یہ نہیں دیکھیں گے کہ عمران خان نے یہ بات کی ہو کہ مجھے ملک سے باہر بھیجو. کبھی بھی آپ یہ نہیں دیکھیں گے کہ عمران خان کہے گا کہ مجھے جیل سے جو ہے وہ میں معافی مانگتا ہوں اور مجھے نکالو. کبھی عمران خان جو ہے ایبسولوٹلی ناٹ والے نعرے سے پیچھے نہیں ہٹے گا. کبھی عمران خان امریکہ کی غلامی قبول نہیں کرے گا. عمران خان نے ہمیشہ یہ کہا ہے کہ ہم برابری کے اوپر ہر ملک کے ساتھ تعلق رکھ سکتے ہیں. ہم بطور غلام نہیں ہے کہ باہر سے کوئی دھمکی دے گا اور ہم اپنی جو ہے حکومت کو گرا دیں گے یا جو وہ کہے گا اور ہم اس کے مطابق امپلیمنٹ کر دیں گے. اس طرح کی کبھی بھی آپ بات نہیں دیکھیں. آپ کی میاں خان صاحب سے بارہا ملاقاتیں ہوتی ہیں, جب انہوں نے آپ کو بتایا کہ بڑا نام آپ کو میاں کا بس چڑھا ہوا ہے نا, اتنا ریلیف مل گیا عدالت سے, تو عمران خان صاحب کو آپ نے بتایا کہ میاں صاحب پاکستان آ رہے ہیں اور اسپیڈ سے ریلیف مل رہا ہے, تو انہوں نے کیا کمنٹ پاس کیے سر؟ دیکھیں میاں صاحب کے بارے میں ضرور بتایا گیا اور انہوں نے کہا کہ بالکل جو قانون اور آئین کے مطابق اسے سزا ملی ہے اس کو بالکل اس کے اوپر بات کریں اور کسی طرح سے مجرم کو جو ہے بیل نہیں مل سکتی, اس کے اوپر بات کریں, اپنی آواز اٹھائیں. یہ کوئی طریقہ کار نہیں ہے کہ ایک لیول پلینگ فیلڈ جو ہے وہ اس طرح کا گراؤنڈ بنایا جائے جس میں وہ صرف اور صرف وہ اکیلے وہی ہوں جو ہر طرف کھیلیں بھی, بیٹنگ بھی کریں, بالنگ بھی کریں اور سارا کچھ کریں. یہ واضح طور پر عدالت سے بھاگو ایک اشتہاری ہے, اسے عدالت کے سامنے سرنڈر ہونا پڑے گا, عدالت کے سامنے جانا پڑے گا اور سیدھا وہ جیل میں جائے گا. ابھی بھی ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو پروٹیکٹیو بیل ملی ہے لیکن جیل والا معاملہ وہ اسٹل پینڈنگ ہے, جیل ان کو جانا پڑے گا. جیل سے آپ ڈیڈ شور, یو آر ڈیڈ شور؟ بالکل 100%. میاں نواز شریف صاحب اس سے پہلے پاکستان آئے تھے اور لاہور ایئرپورٹ سے جس طرح ان کو وردی والوں نے پکڑا تھا مریم نواز کے ساتھ, اس حوالے سے ایسا کچھ نہیں ہو سکتا ابھی بھی؟ دیکھیں اس وقت جو صورتحال نظر آ رہی ہے آپ کو, کیا آپ کو لگ رہا ہے کہ انہیں پکڑنے کے لیے یہ عدالتیں بیٹھی ہوئی ہیں یا ان کو پکڑنے کے لیے وہاں پر نیب یا کوئی ٹیم جائے گی؟ نیب خود آ کر بیان دے رہی ہے ہمیں ضرورت ہی نہیں, آپ جو مرضی کر لیں. اور یہی نیب جب جنرل فیض اور جنرل باجوہ ہوتے تھے تو سب کچھ مینیپولیٹ کرتی تھی. دیکھیں میں یہ کہتا ہوں کہ ادارے جو ہیں کسی کا پریشر نہیں ہونا چاہیے, اور نہ عمران خان کہتا ہے, بے شک وہ وزیر اعظم بھی تھے, کبھی انہوں نے نہیں یہ کہا کہ ادارے جو ہیں میری مرضی, انہوں نے ہر ایک کو آزاد. کبھی آپ نے دیکھا کہ سپریم کورٹ کے اوپر انہوں نے آ کر اس طرح سے اٹیک کیا ہو اپنی حکومت میں؟ وہ تو بطور وزیر اعظم پیش ہوتے رہے یہاں پر. اور آپ نے دیکھا کہ نواز شریف, شہباز شریف جس دن فرد جرم اس کے اوپر عائد ہونا تھا اس دن اسے وزیر اعظم بنا دیا گیا. یہ فرق ہے. فیوریٹ چائلڈ ہے نا سر؟ بس فیوریٹ چائلڈ ہے. اور فیوریٹ چائلڈ کیوں ہے؟ کیوں عوام کو جو ہے. یس سر. ہاں تھینک یو. بہت بہت شکریہ. نعیم حیدر پنجوتا صاحب, عمران خان صاحب کے وکیل میرے ساتھ موجود تھے. نواز شریف صاحب کو جو ریلیف مل رہا ہے اس پر یہ برہم نظر آئے. اپنے میزبان بلال عباسی کو دیجیے اجازت. اللہ نے کے بعد.